बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शकील मलिक आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज मेरे मेहमान हैं मेरे इंतहाई मोहतरम दोस्त जनाब उल्फत हुसैन मुगल साहब। मुगल साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं, ARY से इनका ताल्लुक है और एक अरसे से ये मुख्तलिफ टीवी चैनल्स के साथ मुंसलिक रहे और इन्होंने पॉलिटिकल बीट को कवर किया है। ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि एक अरसा ये लंदन में मुकीम रहे और वहां पर भी इन्होंने सहाफ़ती खिदमात अंजाम दी। आप भी माशाल्लाह इन्हें जानते हैं, चूंकि ये बैठक में हमारे साथ हुआ करते थे। आजकल चूंकि इनकी मसरूफियत ज्यादा है तो बैठक में ये तशरीफ नहीं ला पाते। आज ये आए तो मैंने कहा चले इनका फायदा उठाते हैं। और वैसे भी ये चूंकि पंजाब असम्बली की बीट कवर करते हैं और आजकल पंजाब असम्बली में इस वक्त जो सबसे बड़ा इस वक्त का एक सियासी और आईनी बहरान है वो बिल्कुल सर पे खड़ा है। तो मैं इनसे समझना चाहूंगा, बल्कि हम इनसे ये पूछेंगे कि ये जो पंजाब असम्बली में जो कुछ हुआ ये कैसे हुआ, किस तरफ जा रहा है, हल क्या है। और ज़ाहिर है आपको पता है कि तहरीके इंसाफ को डीपली भी समझते हैं। तो इन तमाम इश्यूज पे बात करेंगे। तो चलते हैं जी उल्फत हुसैन मुगल साहब की तरफ। सबसे पहले तो जनाब मुगल साहब बहुत शुक्रिया, आपने टाइम अनायत किया। और दूसरा ये कि ये जो पंजाब असम्बली में जो कुछ हुआ, मरियम नवाज साहबा की तकरीर के दौरान एहतजाज हुआ, आपने वो सारा कवर किया, आपने देखा वहां पे जो कुछ हुआ, फिर उसके बाद जो एक्शन लिया गया, अब उसके बाद इस पूरे मामले को सेटल डाउन करने की कोशिश की जा रही है। आपके ख्याल में ये मामला हल हो सकता है, नहीं हो सकता? जिस तरह इसको हल करने की कोशिश की गई या की जा रही है, इसका नतीजा क्या निकलेगा? बहुत शुक्रिया मलिक साहब, इज्जत अफजाई का बहुत शुक्रिया। और आपके नाजरीन को मेरे आदाब सलाम। मलिक साहब खुद एक बड़े सीजनल जर्नलिस्ट हैं और फील्ड वर्क किया है, जिसने सड़क पर काम किया होता है तो वो सारी इन चीज़ों के नुकात और वो चीज़ें बहुत अच्छे तरह जानते हैं। मलिक साहब से मैं सीखता भी हूँ। मलिक साहब ये नहीं है, ये मेरे नहीं रियली और मोहतरम भी है। अच्छा मलिक साहब, पंजाब असम्बली का जो इश्यू है, मैं उस पर आने से पहले एक चीज आपके सामने रखना चाहता हूँ जिससे आपके नाजरीन को बहुत सारे मसाइल का पता चल जाएगा। इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट ने सस्ती तौर पर वो जुल्म किया कि जिसका खिमियाजा न जाने हम कब तक भुगतेंगे। अब वो कौन सा जुल्म है? वो ये जुल्म है कि आप जो एक परमानेंट पॉलिटिकल लोग थे, जिनको असम्बली के रूल्स, कवायद, रेगुलेशंस, एक रख रखाव और एक असम्बली की जो इज्जत, एहतराम और वकार है ना, उसका रवायात जिन्हें, हाँ, जिसको आप वो कहते हैं, ये कहा जाता है। बदकिस्मती से जो सूरत हाल पैदा की गई, टिकटा उन्होंने मिल गई है जेड़े बैनर लाते सी। उनका क्या लेना देना असम्बली की रिवायात, कद काट से? उन्होंने तो फिर एक की जड़ा पिछू राणा जी नारा, बस एक ही नारा। इलेक्शन कमिशन का इसमें क्या जुल्म है? सब देख रहे हैं, मैं वो बताता हूँ। आपने बल्ले के निशान छीन लिए, बहुत सारी चीजें, फिर सख्तियां, लोग इलेक्शन न लड़ पाए, कुछ भाग गए, कुछ अंडरग्राउंड हो गए। तो टिकटा उन्होंने मिल गई है जेडे बैनर लाते सन, जेडे नारे लाते सन, अगे आवे ही आवे, फलां आवे। जब वो असम्बली में आएंगे, मतलब जिनकी एक पॉलिटिकल ट्रेनिंग नहीं हुई, ट्रेनिंग ही नहीं है, जब वो असम्बली में आएंगे तो फिर असम्बली का आयशा असर ऐसे ही होगा। क्योंकि हम रोज देखते हैं सर वो नारे लगाए गए बजट इजलास में, जो मैं आपके नाज़रीन, क्योंकि हमारी माएँ बहनें बेटियां भी आपको देखती होंगी, मैं वो नारा यहां पे भी नहीं दोहरा सकता। एक खातून चीफ मिनिस्टर के बारे में बिलीव भी नहीं है। सियासी इख्तलाफ होता है, सियासी इख्तलाफ रखना चाहिए और असम्बलियों में आवाज उठनी चाहिए। इख्तलाफ राय होगा तो बात होगी ना, बिल्कुल होना चाहिए। लेकिन गालम गलोच और एक खातून चीफ मिनिस्टर के बारे में इस तरह की गुफ्तगू, इस तरह के नारे हमारे लिए, अपने लिए हैरान कौन थे। हम ऊपर प्रेस गैलरी में बैठे देख रहे थे। स्पीकर पंजाब असम्बली ने, मैं सिंध में भी कवर कर चुका हूं, बिल्कुल, मैंने एक अरसा सिंध में भी काम किया है। मुजफ्फर हुसैन शाह साहब को मैंने देखा है, निसार अहमद खोड़ो साहब को मैंने एज ए स्पीकर देखा है। जितना रिलैक्स, और जहां पर भी मैंने देखा है, परवेज लाई साहब को देखा है। परवेज लाई के दौर में पंजाब असम्बली, चूंकि मैं भी इस वक्त कवर कर रहा था, हाँ, मैंने राना इकबाल साहब को भी देखा है। मैंने अब क्या नाम है लास्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो थे, इमरान खान साहब के नीचे इलेक्शन, सिप्तान खान साहब, मैंने इन सबको, मलिक अहमद खान ने वो पार्लिमानी रिवायात कायम की। मैं अभी जो बात कर रहा हूं शायद कुछ लोगों को मेरी बात समझ ना आए, जब तारीख जब आती है ना, जब आपके सामने चीजें आएंगी तो फिर पता लगेगा कि कौन वो शख्स था जिसने
पार्लिमान के कद काठ में इजाफा किया। यूसुफ रजा गिलानी साहब के बारे में लोग बहुत सारी बातें करते हैं, लेकिन आज हर बंदा ये बात आकर कहता है कि जितनी उसने स्ट्रेंथ किया पार्लियामेंट को किसी ने नहीं किया। उन्होंने बहुत टाइम दिया, इवन कि वो क्वेश्चन आंसर में आकर हिस्सा लेते थे। मलिक अहमद खान ने बहुत ज्यादा रिलैक्स किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, वो उनका हक था, ये नहीं कि उन्होंने कोई एहसान किया या कोई वो बात थी, लेकिन उसका नाजायज फायदा उठाया अपोजिशन ने। अब जो बात है, एक तो जो बुक बारी थी, हसन अमान साहब हैं खुशाब से, मेरे डिस्ट्रिक्ट से हैं, उन्होंने मुजतबा शुजा रहमान साहब को बुक मारी थी जी। फिर जो नारे हुए, हालांकि ये पहले तय हो चुका था कि एक मुअज़्ज़ब किस्म का एहतजाज किया जाएगा, लेकिन मैं फिर वही कह रहा हूं कि वो नारे लगे। अच्छा, ये तय कहां पे हुआ था सर? मैं चूंकि मैं जानता हूं इस प्रोसेस को, मैं ये चाहता हूं कि ऑडियंस को पता चले, चूंकि इससे एक जो इम्पैक्ट जाता है ना कि तय हुआ, तो वो ऐसे लगेगा ये कहीं पे शायद मुकमका हुआ था। नहीं, मुकमका नहीं, ये अपोजिशन और हुकूमत की एक कमेटी बनी हुई होती है जो हाउस चलाने, बिजनेस एडवाइजरी कमेटी उसे कहते हैं, जिसमें हुकूमत, जिसमें अपोजिशन के अरकान शामिल होते हैं, उसमें बैठकर चीजें तय की जाती हैं कि कैसे कैसे चीजों को आगे लेकर जाना, ठीक है, एजेंडे के मुताबिक। अब ये बात तय हुई थी कि अपोजिशन भी बात करेगी तो बात सुनी जाएगी। चीफ मिनिस्टर ज़ाहिर है वो लीडर ऑफ द हाउस है, और वो इस ऐवान ने उन्हें मुंतखब किया है, कोई बाहर से थोड़ी आई है, तो उनका भी हक है कि वो बात करें, आप बात उनकी सुने। अगर एहतजाज करना है तो अपनी नशिस्तों पर खड़े होकर के मुहज़्ज़ब अंदाज में, लेकिन वहां पे तो ऐसे, मुझे तो प्राइमरी स्कूल में हम तो उस वक्त के डेस्कों पे भी ऐसे नहीं चढ़ते थे जैसे ये अरकान, इतने मोटे मोटे अरकान पर नहीं चढ़ कैसे जाते हैं। मुगल साहब, आपने चूंकि बात जो है वो बीच में एक तो इलेक्शन कमीशन का जिक्र कर दिया, मैं चाह रहा था जरा उसको भी थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दिया जाए। आपने कहा कि बल्ले का निशान छीना गया, वैसे मैंने अभी इस पे आना है, ये जो स्पीकर साहब ने जो कुछ किया, बल्ले का निशान इलेक्शन कमीशन ने कैसे छीना? क्या इंट्रा पार्टी इंतखाबात करवाना ये इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी थी, या कि उस जमात की जिम्मेदारी थी जिसके इंट्रा पार्टी इंतखाबात थे? और जो फैसला दिया सुप्रीम कोर्ट ने, देखें अब आईनी बेंच की तरफ से उस फैसले को इंडोर्स कर दिया गया है, उस फैसले को दुरुस्त करार दिया गया है ना, तो सर आप कैसे कह सकते हैं कि जी इलेक्शन कमीशन ने किया? ये मैं समझना चाहूंगा कि आप मैं बताता हूं सर, आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत से लाख इख्तिलाफ करें, और करना भी चाहिए, आपका हक है। मैं एज ए पॉलिटिकल वर्कर के तौर पे मैं समझता हूं कि सियासी जमात बनाना कोई आसान काम नहीं है, ये जान जोखों में डालने और पूरी एक स्ट्रगल होती है आपकी। वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जो मुस्लिम लीग नून है वो ऐसे थोड़ी यहां तक पहुंची है, उसमें मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की स्ट्रगल है, उसमें जनाब शहबाज शरीफ साहब की है, बेगम कुलसूम नवाज शरीफ को मैं कैसे, हाँ पूरी पार्टी, मैं एक बात कर रहा हूं कि मैं बेगम कुलसूम नवाज की स्ट्रगल को कैसे इग्नोर कर सकता हूं, जिन्होंने परवेज मुशर्रफ के दौर में घर से बाहर निकली। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, भुट्टो साहब ने पीपल्स पार्टी बनाई, भुट्टो साहब फांसी चढ़ गए, बेगम नुसरत भुट्टो को हाकियां पड़ी, यहाँ पे सर फाड़े गए उनके, 2 बेटे उनके मारे गए, खुद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को शहीद किया गया। इस प्रोसेस के बाद जब पार्टियां बने और किसी के कहने पर या किसी खास एजेंडे के, मैं बिल्कुल ईमानदारी और दयानतदारी के साथ ये बात डिलीवर कर रहा हूं। मैं समझता हूं कि पीटीआई से जो ठीक है, उन्होंने इंटर पार्टी इलेक्शन उनको करवाना चाहिए थे जी, बिल्कुल, जो उनका हक था, ये आईनी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, लेकिन मैं समझता हूं कि अगर उनको यह दे दिया जाता कि इलेक्शन के 20 दिन बाद, 10 दिन बाद, 15 दिन बाद आप अगर इलेक्शन नहीं कराएंगे तो आपकी तमाम नशिस्तें डी-सीट हो जाएगी। सर सुन तो ले सर, फिर भी देखिए, आप 5-6 साल आपने इलेक्शन नहीं करवाया। जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेनेटर्स को, वो सेनेट के इलेक्शन थे, उनको आजाद उम्मीदवार डिक्लेयर किया गया, वो भी जुल्म था सर। एक पॉलिटिकल पार्टी रोज नहीं बनती, एक पूरे प्रोसेस, आप सब किसी का सर उतार के फेंक दें, उसका फिर नतीजा ये होता है, पंजाब असम्बली च आके कदे गालां आओ ना, सरकार साडे ते कन पक गए ने गालां सुन के, आगे तुसी भी सुनो फिर। अच्छा, वो गालें, और मैं भी कहूंगा कि सुल्तान सिकंदर राजा साहब को भी एक दिन बुला लें, जनाब मोहतरम इज्जत माब। सर आप नहीं समझते, अब मुझे बताइएगा, आप मेरे मेहमान भी हैं, मेरे भाई भी हैं, गाजी फैज ईसा साहब को एक दावत दे के आए, जरा गैलरी में बैठ के सुने। एज अ प्राइम मिनिस्टर, एज अ पार्टी हेड, खान साहब जो है वो जलसों में पता क्या कहते थे, ओए नवाज शरीफ,
جب آپ اپنے ورکر کی ایک پولیٹیکل جو ٹریننگ ہے اس کو اس طرح کر رہے ہوں گے تو پھر یہی کچھ ہونا ہے نا. آپ جس الیکشن کمیشن کو ذمہ داری دے رہے ہیں سر اس کا قصور نہیں بنتا. دیکھیں لاجیکلی ان کی ٹریننگ, اب مسلم لیگ نون کے جو لیڈرشپ ہے سر میں 2-3 نام لے لیتا ہوں جی سر, 2-3 نام. شیخ امتیاز صاحب آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں. فاروق مون صاحب جی بالکل آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں. وہی بھی خود کبھی نہیں سوچا تھا کہ ہم الیکشن لڑیں گے, اور وہ بھی پنجاب اسمبلی کی ممبر کی حیثیت سے. جب پہلے الیکشن ہونے جا رہے تھے تو اس وقت خان صاحب نے دیا تھا شیخ صاحب کو ٹکٹ, انہوں نے کسی اور کو, انہوں نے کہا میں نہیں لڑتا, میرا بس کی گل ہی نہیں ہے. حالات کیا ایسا پلٹا کھایا کہ ان کو ٹکٹ ملے, یہ جیت کے آ گئے, اور پھر اسمبلی میں ہلا للا ہو رہی ہے جناب. اچھا مطلب یہ ہے کہ جناب ان لوگوں کی ٹریننگ نہیں ہے سر, ٹریننگ نہیں ہے, ٹریننگ کی ضرورت ہے. اب آتے ہیں اسپیکر صاحب کے کنڈکٹ پہ. اب اسپیکر صاحب نے سب سے پہلے تو ان کے خلاف ایک آرڈر پاس کیا, ان کی رکنیت معطل کر دی کہ جی آپ 15 سیشن کے دوران نہیں آ سکتے. یہ تو ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, ہم نے اس سے پہلے دیکھا ہے. ٹھیک ہے. اس سے پہلے جب پرویز مشرف کا دور تھا, پرویز علی صاحب چیف منسٹر تھے اور آئی تھنک افضل صاحب صاحب اس وقت اسپیکر تھے, تو یہاں پہ ہوا یہ تھا کہ قاسم ضیاء صاحب جو ہیں وہ اپوزیشن لیڈر تھے اور رانا ثناء اللہ صاحب ڈپٹی اپوزیشن لیڈر تھے. اس وقت اپوزیشن کے ممبران جس میں پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے لوگ شامل تھے, ان کی رکنیت اسی طرح سسپینڈ کر دی گئی تھی. اس کے بعد بھی دیکھا ہم نے کئی بار, ابھی پچھلے دور میں بھی سسپینڈ ہوئی. یہاں تک تو ٹھیک ہے, لیکن آپ انہیں ڈی سیٹ کرنے کے لیے ریفرنس فائل کر رہے ہیں. آپ کو نہیں لگتا کہ یہ ایک ایکسٹریم ڈیسیجن تھا؟ ملک صاحب جب اس سے پچھلا 2024-25 کا بجٹ آیا تھا جی تو آپ کو یاد ہوگا اس میں بھی کچھ ارکان کی جو رکنیت تھی وہ معطل کی گئی تھی, اور اس وقت بھی پنجاب اسمبلی کے باہر ایک اسی طرح کی اوپن اسمبلی اپوزیشن نے لگائی تھی جی. اس کے بعد اپوزیشن نے لکھ کر دیا تھا کہ ہم آئندہ اس طرح کا احتجاج نہیں کریں گے, اگر احتجاج کریں گے جو پارلیمانی روایات ہمیں اجازت دیتی ہے اس کے اندر رہ کر کریں گے. لیکن اب پھر بجٹ پیش ہوا تو وہ ساری روایات توڑ دی گئی. اسپیکر جو ہوتا ہے وہ اسپیکر ہوتا ہے کسٹوڈین آف دی ہاؤس. اوکے جی بالکل. اسپیکر کو لامحدود اختیارات حاصل ہیں ایوان چلانے کے لیے. یہ نہیں کہ وہ جب کسی کو چاہے گھر بھیج دے, ایسا بالکل نہیں ہے. ایوان چلانے کے لیے جو بھی اس میں خلل ڈالے گا, جو بھی قواعد کی خلاف ورزی کرے گا, اسپیکر کو یہ حق حاصل ہے ایون کہ وہ سیکیورٹی کے ذریعے جی کسی بھی ممبر کو اٹھا کے ایوان سے ٹنگا ٹوری جو پنجابی کے اندر وہ اٹھا کے باہر سارجنٹ ایٹ آرمز کو وہ بلا کے ان کو باہر نکال سکتا ہے. یہاں تک تو یہ بات ہو گئی. اب جو بات ہوئی ریفرنس بھیجنے کی, جی بالکل, ریفرنس وہ اس بات پر حکومتی ارکان 3 ریفرنس کی درخواستیں آئی ہیں, 2 کو انٹرٹین کیا گیا تھا, تیسری آج ہوئی ہے. وہ بھی میں تمہیں کہانی دس رہا ہوں, ان کو وزارتوں نے بھی چکر پہ کرنے. اچھا ہاں ظاہر ہے یہ سیاست بڑا عجیب و غریب کھیل ہے جو لوگ, کیونکہ ہم اس کو بڑے قریب سے دیکھ رہے ہوتے ہیں تو اس لیے ہمیں ساری چیزوں کا اس کا علم ہوتا ہے. مجتبی شجاع الرحمان وہ پارلیمانی امور کے وزیر بھی ہیں, وزیر خزانہ بھی ہیں. ایک درخواست ان کے ساتھ آئی اور ان کی ایڈ میں پیچھے کافی سارے ارکان اسمبلی کے دستخط تھے, ایک ریفرنس ان کا تھا. حوالہ دیا گیا جو میاں نواز شریف صاحب کو نااہل کرنے کے لیے پی ٹی آئی کے ارکان نے اس وقت سردار ایاز صادق کو اپلیکیشن دی تھی کہ میاں نواز شریف صاحب نے فلور پہ غلط بیانی کی ہے, اس لیے ان کو نااہل کرا دیا جائے. پھر انہوں نے اس کو انٹرٹین نہیں کیا, انہوں نے کہا چلو چکو لے جاؤ. پھر وہ کورٹ میں گئی, کورٹ نے کہا کہ سوال تو اٹھا نا, اس کو ایڈریس کرنا چاہیے تھا اسپیکر کو, اسپیکر نے اس لیے ایڈریس نہیں کیا, اس لیے میں سب کر جاؤں. ٹھیک ہے ٹھیک. اب ایک تو مجتبی شجاع الرحمان صاحب کی, دوسری افتخار چھچھر صاحب ہیں, وہ ہمارے بڑے اچھے قریبی دوست ہیں, ان کی سپورٹ میں بھی کافی سارے درخواستیں تھیں. افتخار چھچھر صاحب ایم پی اے ہیں, ایم پی اے ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے. نہیں یہ منسٹر تو نہیں ہے نا, میں پوچھ رہا ہوں. نہیں منسٹر نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے, متوقع منسٹر ہے, ہو سکتے ہیں. اور مطلب انہوں نے اپنی وہ جو ہے نا اپنا سی وی جو ہے وہ پیش کر دیا ہے. نہیں اس سے پہلے بھی ان کا پیش ہو چکا. اچھا افتخار صاحب اچھے آدمی ہیں, ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں. تو ان کا میں ان کو اکثر کہتا ہوں کہ افتخار بھائی میں حیران ہوں کہ تجھے اجے تک حلف کیوں نہیں چکیا, چک لینا چاہیے تھا سی, کیونکہ اچھی کارکردگی ہے ان کی اسمبلی میں. اور ہاں تیسری اپلیکیشن آج انٹرٹین ہوئی ہے. اچھا ایک اور آ گئی ہے, ایک اور آ گئی ہے, اور وہ ہے محترمہ رحیلہ خادم حسین صاحبہ کی. اور اس میں
بھائی جان خواتین کی حکومت ہے, ایک چوتھی خاتون بھی آ سکتی ہے, مریم نواز شریف صاحبہ, مریم اورنگزیب صاحبہ, عظمہ زاہد بخاری صاحبہ. ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਤਿੰਨ ਨਾਂ ਲਏ ਨੇ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਐਸੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ, ਐ ਮੈਂ 100% کنفرم ਹੈਗਾ. اچھا ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ نہیں. لیکن مریم صاحبہ نے راحیلہ خادم حسین صاحب کو اچھے خاص پوری پاکستان کی جو اقلیتی برادری ہے, ہماری کمیونٹی ہے, بھائی ہیں ہمارے, ان کے امور راحیلہ خادم حسین کے حوالے ہیں. بابا فیلبوس اور راحیلہ خادم حسین یہ دونوں اس کو دیکھتے ہیں, تو بڑی پورٹ فولیو دیا ہوا ہے مریم نواز شریف صاحبہ نے. اے نہیں ہے کہ ویلی بیٹھی ہیں, ان کے پاس بڑا لیکن ہر بندے کا جو ہے minorities کے وہ سر, ہر بندے کا دل کرتا ہے نا جھنڈے والی گاڑی ہو, ذرا دفتر ہو, تھوڑا ٹیکا ٹاکا, مطلب حکومت نہ نا یہ سارے جھنڈے دی گڈیاں دے کے یہ کام چلانا ہے. نہیں ظاہر ہے جو ایم پی ایف جاتا ہے اس کی خواہش ہوتی ہے, اس کی کوشش ہوتی ہے. سانو ہم 80 جا غریب فقیر لوگوں 10 بندے کہندے نے ہزار کسی نو کہہ دیو یار اسی کو بھائی ایڈے جوگے ہوندے تے اسی آپ نا ٹکٹ الیکشن لڑنے. راحیلہ صاحبہ کا جو راحیلہ صاحبہ نے بڑی اس میں جو ان کی بات ہوئی, انہوں نے کہا کہ بہت غلیظ زبان استعمال کی گئی, گھٹیا قسم کے اشارے کیے گئے, یہ ان کی اپلیکیشن ہے اور یہ بڑا سنجیدہ ہے کہ, اور پھر اسپیکر کو ان 3 درخواستوں کو انٹرٹین کرنا ان کی ذمہ داری ہے. اچھا یہ مذاکرات پہ آئے, مذاکرات کیا ہو گئے سر اس میں بتاتا ہوں. اندر کی خبر بتائیں آپ. اب اندر کی خبر یہ ہے کہ دونوں گروپ چاہتے ہیں کہ چپ کر کے اپنے اپنے بیرک واپس چلے جائیے. پھر سے جو بھی اس کو جو رات کو گفتگو ہوئی ہے, جناب اپوزیشن لیڈر احمد خان بچہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ گالی نہیں دینی چاہیے, دے کے کہہ رہے ہیں نہیں دینی چاہیے تھی. تسلیم کر رہے ہیں نا, مان رہے ہیں یار, ایکسکیوز کر رہے ہیں. ہم نے کہا جی معافی مانگتے ہیں. ان کا جی معافی کی بات نہیں ہے, ابھی یہ نچلی سٹیج ہے, ہم کہہ رہے ہیں کہ گالی نہیں ہونی چاہیے. تو پھر میں آپ سے پوچھا سرکار کون کہندا گالی دیو, نہ دیتی کرو نا. اچھا وہ بھی کہہ رہے تھے کہ ہم بھائی ہیں, اچھا ماحول چاہتے ہیں, سب کچھ چاہتے ہیں. مجتبی شجاع الرحمان صاحب آئے, انہوں نے کہا جی اپوزیشن والے ہمارے بھائی ہیں, ہم ہرگز نہیں چاہتے کہ ان کو ڈی سیٹ کرائیں. تو ہم نے کہا بھائی کس نے پھر آپ کو مشورہ دیا؟ میں نے کہا سوال کیا, میں نے کہا مجتبی صاحب ایک خاتون چیف منسٹر کے بارے میں غلط اور غلیظ زبان استعمال کی گئی, آپ ہمیں تو لگ رہا ہے کہ آپ خود چاہ رہے ہیں کہ یہ معاملہ سیٹل ہو جائے. تو کہ نہیں الفت صاحب بس دیکھیں گے, آپ جذباتی نہ ہو, یہ بہت ساری چیزیں ہیں, ہم نہیں چاہتے کہ تاریخ میں, یہ بات بھی حقیقت ہے کہ یہ بہت سخت اقدام ہوتا ہے. 26 ارکان کو ڈی سیٹ کرنا یہ کوئی چھوٹی بات, اور میرے خیال میں پاکستان کی تاریخ میں, اور پھر ایسی ایگزامپل کے جو کل کو آپ کے ساتھ, اور پھر الیکشن کمیشن تو پتہ سلطان سکندر راجہ تے ٹوکا تیز کی تھی بیٹھا کسائی, انہیں تے چھبیاں دا سیر لا دینا سی. میں آج دس دیا. اچھا میں نے اپوزیشن کے کچھ دوستوں کو کہا, میں نے کہا گل سنو, اب بھی وقت ہے معاملات ٹھیک کر لو. اے قانون آئین وائن جدھر گئے نا, جدھر گیا مخصوص نشستہ ادھر گیا آئین. بھائی 26 سیٹاں تہاڈیاں چلیاں جانیاں نے, سلطان سکندر راجہ نے وہ تو تہاڈا بڑا ہی بڑا عاشق ہے. انہیں راجہ تو یہ خود لے کے آئے تھے, ہاں بڑے بینڈ باجے کے ساتھ. وہ بتا دیا تھا کہ کون لے کے آئے تھے. نہیں خان صاحب نے نہیں یہ نہیں ہے, حکومت ان کی تھی. ظاہر ہے, دیکھو خان صاحب نے مانا نا کہ مینوں کنے کیا سی کہ ساڈا بندہ تواڈے کام آئے گا, وہ کام آ رہا ہے نا. اچھا چلے یہ بات چلی گئی ویسے اس طرف اپوزیشن کی طرف, اور باقی یہ علی امین گنڈا پور صاحب جو آئے ہیں سر ایک لاؤ لشکر کے ساتھ, اس بار تو کسی نے نہ روکا نہ ٹوکا نہ کہ گرفتاری. اچھا میں بڑی بات, جب گنڈا پور صاحب آ رہے تھے تو میں شاہدرہ پہنچا ہوا تھا ان کے کوریج کے لیے جی. اچھا ہم نے کہا کہ بھائی آ رہے, پولیس بھی آ گئی, ایس پی سٹی آ گیا, ڈی ایس پی, ایس ایچ او, پولیس ڈنڈے اٹھائے. اسی کیا اللہ ہی خیر کرے بھائی. میں اپنے سٹاف کو کہہ دیا کہ بھائی کیمرہ مین کو کہ بھائی ذرا ریڈی رہنا, فوٹیج مس نہیں ہونی چاہیے, کوئی چیز ایسی نہیں ہونی چاہیے. وہاں سے کچھ پولیس والوں کو, ایک ہمارے دوست ہیں اس نے کچھ پیسے دیے کہ بھائی میں نے ذرا گرفتار کر کے موبائل ڈال کے دوسری طرف لا دینا. وہ ٹکٹ ہولڈر بھی نہیں شاہدرہ تھے, بس کرو نا نہ. اچھا گرفتار بھی ہو گیا, گرفتار ہو گیا, چھوڑ دیتا دوسری طرف جا کے. اے ہوندا بھی سر یہ آپ کے سامنے سارا کچھ. اچھا پچھلی دفعہ بتاؤ, سوری اس کی ایڈنگ کر دوں, پچھلی دفعہ جب اسپیکر صاحب نے کچھ لوگوں کو معطل کیا نا تو سفارشیں گئی اسپیکر کے پاس کہ سرنویم کرو. اچھا یہ 26 کو جب نہیں پچھلی دفعہ جب اب تو تھوڑا معاملہ سخت ہو گیا نا, کہ سیٹ والا معاملہ پہ چل گیا. پچھلی دفعہ جب کیا تھا تو اسپیکر صاحب کے پاس ڈپٹی اسپیکر کے پاس سفارشیں گئی کہ سر ذرا مہربانی کرو سرنویم معطل کر دو 2-4 سیشن واسطے.
تھوڑی سی مضبوط ہو جائے گی. تو سیاست ایسے ہی ہے سر. عمران خان نے تعریف کر دی ان سب کی. ہاں ہاں, عمران خان نے کہا کمال کر دیا آپ نے. اچھا گنڈا پور صاحب کا پھر آنا, پھر وہ پتا چلا کہ وہ تو پولیس پروٹوکول دے رہی ہے. گنڈا پور صاحب پوری سیٹنگ کر کے آئے تھے, اور مجھے لگتا ہے کہ یہ سیٹنگ ان کی نون لیگ سے تو تھی نہیں, نہ پیپلز پارٹی سے تھی. اچھا کس سے تھی؟ یہ جس سے بھی سیٹنگ تھی کہ وہ سر پنجاب پولیس پروٹوکول دے رہی ہے. یہ آپ کو بات ہضم ہوتی. سر چیف منسٹر ہے, پروٹوکول بک میں ان کو جو ہے وہ آپ نے یہ سیکورٹی دینی ہے. چیف منسٹر کو آپ نے بک میں دینی ہے, باقی ارکان اسمبلی کو بھی دینی ہے. وہ اس کے ساتھ ہے نا. ہم دو قافلے الگ 250 گاڑیوں کے قافلے تھے, ایک نو دیں دے, دوسرے نو تو نہ دیں دے نا. اچھا یہ جو ایسے نہیں سر, یہ سیٹنگ مرزا افریدی پہ ہی کیوں, مرزا افریدی کا فارم ہاؤس ہی کیوں, مطلب مرزا افریدی کو پیسے نے سر, پیسے نے بھائی, پیسے کی گیم ہے. جو دیکھیں عالیہ حمزہ جیل کاٹی, عالیہ حمزہ نے مارے کھائیں. عالیہ حمزہ بھی سینٹ کی امیدوار ہیں, آپ کو پتا ہے. تو ان کو تو ٹکٹ نہیں ملے گا نا, کیسے مل سکتا ہے؟ عالیہ حمزہ کے پاس پیسے اگر ہیں تو گنڈا پور صاحب سے رابطہ کریں. عالیہ حمزہ تو پی ٹی آئی کی چیف آرگنائزر ہے. سر دیکھیں جو امیدوار ہوتا ہے نا, ہم نے ساری زندگی آپ نے اور ہم نے یہی دیکھا کہ وہ ایم پی ایم این اے کے پیچھے بھاگ رہا ہوتا ہے کہ سر مہربانی ووٹ دینا, کتنے پیسے دینے پہنتے پیسے ہی دینا. گنڈا پور صاحب نے پوری جنج چک کے آ کے افریدی صاحب نے گھر بٹھا دی کہ اے لو بھائی اگلی گال کرو. کتنے میں سودا ہوگا سر؟ سر اگر مجھ پہ وہ کون سا قانون بنا ہے, پیکا, اگر میں پیکا سے محفوظ رہوں, سنی سنائی بات ہے. سنی سنائی بات ہے جی, اس پہ پیکا میرے خیال میں نہیں لگتا. مطلب یہ کنفرم نہیں, پیکا نہ لانا. 2 کروڑ دی گل سن, 2 ارب روپے دی گل سن رہے ہیں سر. سننا چاہ رہا ہے 2 ارب, ہاں 2 سنیں, جھوٹ ہے یا سچ ہے اللہ بہتر جانا. زبان زد عام سر دیکھو نا, وہ سر بہت پیسہ سر افریدی صاحب کو بہت پیسہ. جدو ڈپٹی چیئرمین سینٹ بڑے سن, اسی پہلی دفعہ سنیا یہ کون ہے خان محمد افریدی کی, کیا ہے پورا مرزا محمد افریدی صاحب. اسی کیا ہے کون ہے, انہوں چیئرمین سینٹ بنا دیتا. وہ پھر کھڑے بھی بڑے گھر دے نال رہے, تو ہوں پھر ادھر انٹری مل گئی. اے پیسے دی گیم میں سر. اچھا یہ پیسے والا چیزیں کہیں نہ کہیں لنک ہوتی دکھائی دے رہی ہیں کہ گنڈا پور صاحب کو پورے پروٹوکول کے ساتھ, قافلے کے ساتھ لے کے آنا لاہور, پھر مرزا افریدی صاحب اور وہ وڈا گھر, اور دیکھیں نا بعد سینٹ کا ٹکٹ, اور مراد سعید کا نام نکلنے لگا ہے سر. گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ وڈے گھر دے امیدوار نو تے اگے لا رہے ہیں مرزا افریدی صاحب نو. عمران دا کی بنے گا سر پھر؟ عمران احمد خان نیازی اینا تے رہے گا تے کدی ہی باہر نہیں آئے گا. سارے الفت مغل صاحب سمجھ تسی گئے ہو گے. باقی انشاءاللہ ملا گے اگلی ویڈیو. رب رکھا.